إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جو اپنے عرش پہ ہوتے ہوئے پوری دنیا کا نظام چلا رہا ہے بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حضرات دنیا میں جتنے انسان پائے جاتے ہیں ان کو تین حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے تین طرح کے انسان دنیا میں موجود ہیں ایک وہ ہیں جو صاحب ایمان ہیں جن کو مومن کہا جاتا ہے دوسرے وہ ہیں جو ایمان سے محروم ہیں ان کو کافر کہا جاتا ہے اور تیسرے وہ ہیں جو ظاہر میں مومن ہیں اور اندر سے کافر ہیں ان کو منافق کہا جاتا ہے پوری دنیا میں یہ تین طرح کے انسان ہیں مومن کافر منافق اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے سرفراز کیا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے ان تین قسموں کو چاہیں تو آپ ذیلی کئی شعبوں میں تقسیم کر سکتے ہیں مومنین کی بھی بہت سی قسمیں ہیں کافروں کی بہت ساری قسمیں ہیں اور منافقین بھی بہت قسم کے ہیں لیکن ان تمام سے پہلو تہی اختیار کرتے ہوئے آج کے جمعہ کے خطبے میں میں صرف ایمان کے تعلق سے اور اہل ایمان کے تعلق سے کچھ گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے حق بات کہنے کی توفیق عنایت فرمائے آپ حضرات کو سننے اور سمجھنے کی
اور ہم تمام لوگوں کو حق بات قبول کرنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ ایمان یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، بلکہ میں یہ کہوں کہ اللہ کی نعمتوں میں سب سے عظیم نعمت ہے۔ اگر کوئی آدمی دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے صاحب ایمان ہے تو وہ سعادت مند ہے۔ اس لیے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوری زندگی ہمیں ایمان کے ساتھ رکھے، اور جب دنیا سے اٹھائے تو ایمان کی حالت میں اٹھائے۔ اگر آپ کے پاس سب کچھ ہے، دنیا کی تمام نعمتیں ہیں، لیکن ایمان سے محروم ہیں، تو آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام دنیا کی تمام نعمتوں کے بجائے ایمان کی نعمت کی فکر کرتے تھے۔ صحابہ کرام ہجرت کر کے جب مکہ سے مدینہ گئے، ان کو مارا گیا، ستایا گیا، تکلیفیں پہنچائی گئیں، لوٹ لیا گیا، یہاں تک کہ بعض صحابہ ایسے تھے جو مکہ سے مدینہ پہنچے تو ان کی بیوی ان سے چھین لی گئی، ان کے بچے چھین لیے گئے، ان کے کپڑے تک اتروا لیے گئے، ان کا مال و دولت سب چھین لیا گیا۔ ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچتے ہیں مدینہ منورہ، آپ کے جسم پر کپڑا بھی نہیں ہے، ایک ٹاٹ کے ذریعے سے اپنے شرمگاہ کو چھپا کر کے نبی کی خدمت میں پہنچے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو دیکھا کہ جسم کے کپڑے بھی چھین لیے گئے ہیں، اور ٹاٹ سے اپنے شرمگاہ کو چھپا کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں پہنچے ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا، کیا حال ہے؟ کہا، اللہ کے رسول، سب کچھ لٹا کے آ گیا ہوں، صرف ایمان بچا کے لایا ہوں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب کچھ بچا کر لائے ہو، اگر ایمان بچا ہوا ہے تو سب کچھ بچا ہوا ہے، اور اگر ایمان نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اسی لیے میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ اگر انسان بھوک سے مر گیا، اس کو کسی نے قتل کر دیا، دنیا سے اس حال میں گیا کہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، لیکن ایمان کی دولت لے کر کے گیا ہے، تو وہ کامیاب ہے۔ آپ کے پاس سب کچھ ہے، دنیا میں بہت بڑے بڑے مالدار لوگ ہیں، حکمراں ہیں، شہنشاہ ہیں، جو اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے ہیں، لیکن اگر دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے ان کا دل ایمان سے خالی ہے تو وہ کچھ بھی نہیں لے کر گئے۔ اصل دولت ایمان کی دولت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اپنے ایمان کی فکر کرتے تھے، اور صحابہ کرام کو بھی یہی حکم دیتے تھے کہ اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، یہ فتنوں کا دور ہے، یہ آزمائشوں کا دور ہے، قدم قدم پر ایمان کے سوداگر بیٹھے ہوئے ہیں، ایسے وقت میں اپنے ایمان کی حفاظت کرنا یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس لیے ہمیں اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ تو ایمان کا مقام کیا ہے، ایمان کی فضیلت کیا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اہل ایمان کا مقام کیا ہے، آج کے خطبے میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اہل ایمان کا ولی ہے۔ ولی کسے کہتے ہیں؟ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ولی ہے، ولی کا مطلب پہنچا ہوا، ہمارے ذہن میں یہی ہے، ولی کا مطلب اللہ کا دوست۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ خانقاہوں پر، مزاروں پر یہ آیت لکھے رہتے ہیں، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، سن لو، بے شک اللہ کے ولی وہ ہیں جن کو کسی طرح کا کوئی خوف نہیں ہوتا ہے اور نہ وہ غمزدہ ہوتے ہیں۔ تو یہ انہوں نے اپنے طور پر لکھ لیا ہے۔ وہ قبر میں سویا ہوا انسان اللہ کا ولی ہے کہ نہیں، کس کو معلوم؟ یا اگر وہ ولی ہے تو اس کا مقام کیا ہے؟ جو بھی مومن ہے اللہ کا ولی ہے، ہم بھی ہو سکتے ہیں، آپ بھی ہو سکتے ہیں، اور جس قدر انسان کا ایمان مضبوط رہے گا اسی قدر اس کی ولایت مضبوط رہے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالی مومنوں کا ولی ہے، یعنی مومنوں کا دوست ہے، مومنوں کا کارساز ہے، اللہ تعالیٰ مومنوں کی حفاظت کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ بقرہ کے اندر، اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ مومنوں کا ولی ہے، یخرجہم من الظلمات الی النور، وہ ان کو ظلمات سے نکال کر نور کی طرف لاتا ہے۔
मुफस्सरीन ने लिखा है कि जुल्मात से निकाल कर नूर की तरफ लाता है, यानी कुफ्र की तारीकियों से निकाल करके ईमान की रोशनी की तरफ लाता है, कुफ्र की जुल्मतों से निकाल करके नूरे हिदायत की तरफ ईमान की तरफ लाता है। यहाँ और एक नुक्ता बयान किया है मुफस्सरीन ने कि अल्लाह तबारक व तआला ने जुल्मात को जमा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और नूर को वाहिद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। मालूम ये हुआ कि हिदायत का रास्ता एक ही है, हक रास्ता एक ही है और कुफ्र के रास्ते बहुत ज़्यादा हैं। तो बहुत सारे लोग कुफ्र के रास्तों पे हैं, उन्हें अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे ऊपर एहसान किया कि अल्लाह ताला ने कुफ्र की जुल्मतों से निकाल करके नूरे हिदायत की तरफ हमें रहनुमाई फरमाई और ईमान की दौलत से सरफराज किया। इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान में फरमाया वल्लाहु वलीयुल मोमिनीन, अल्लाह ताला मोमिनों का वली है, मोमिनों का कारसाज है, यानी उनके कामों को बनाने वाला अल्लाह ताला है। इसी तरीके से ईमान की दूसरी फजीलत यह है या अहले ईमान का दूसरा मकाम यह है कि अल्लाह तबारक व ताला उनको अपने फजल से नवाजता है। फजल किसे कहते हैं? फजल के माने करम, फ़ज़ल के माने रहमत, फ़ज़ल के माने रोज़ी, मुख्तलिफ़ कामों के लिए, मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए फ़ज़ल का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। जब हम मस्जिद से निकलते हैं तो क्या कहते हैं? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फ़ज़लिका, अय अल्लाह मैं तुझसे तेरे फ़ज़ल का सवाल करता हूँ। तो फ़ज़ल से मुराद यहाँ रोज़ी है, यानी अय अल्लाह हमने तेरी इबादत की है, तेरी इबादत करके हम तेरे घर से बाहर निकल रहे हैं, अब हम रोज़ी के लिए जा रहे हैं, अय अल्लाह हमारी रोज़ियों में बरकत अता फरमा। या इसी तरीके से फ़ज़ल के माने करम के होते हैं, अय अल्लाह मैं तुझसे तेरे फ़ज़लो करम का सवाल करता हूँ, हमारे ऊपर तू फ़ज़लो करम नाजिल फरमा। तो अल्लाह तबारक व ताला मोमिनों के ऊपर अपने फ़ज़ल को नाजिल फरमाता है। वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अलल मोमिनीन, अल्लाह ताला मोमिनों पर फ़ज़ल करता है, सूरह आले इमरान की आयत है। यानी अल्लाह ताला उनके गुनाहों को माफ़ कर देता है, उनकी गलतियों से दरगुजर फरमाता है। ये कितनी बड़ी सआदत मंदी है। यहाँ कितने लोग बैठे होंगे जिनकी पूरी ज़िंदगी गुनाहों में गुजर गई होगी, और कितने लोग हैं जो अभी भी गुनाहों में पड़े हुए हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व ताला मोमिनीन के साथ फ़ज़ल करता है, एहसान करता है। आज हमारी मस्जिद के अंदर बैठा हुआ कोई भी शख्स, 70 साल का, 80 साल का बूढ़ा, जिसने पूरी ज़िंदगी अल्लाह की नाफरमानियों में गुजार दिया, गुनाहों में गुजार दिया, अल्लाह का फ़ज़ल बहुत वसी है। अगर आज वो अपने हाथ को उठा करके अल्लाह से तौबा कर ले कि ऐ अल्लाह, अनजाने में मैंने 70 साल 80 साल तक तेरी नाफरमानी की, तेरे नबी की सुन्नतों से दूर रहा, लेकिन आज मुझे एहसास हुआ है, मेरी गलतियों का एहसास हुआ है, ऐ अल्लाह मैं तेरे सामने अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता हूँ, ऐ अल्लाह मैं अपने गुनाहों पर रोता हूँ, निदामत का इजहार करता हूँ। हमारा इस्लाम ये कहता है कि अल्लाह ताला उसके 80 साल के गुनाहों को एक जद में माफ़ कर देता है। कितना बड़ा फ़ज़ल है ये अल्लाह का, कितना बड़ा करम है ये अल्लाह का। अल्लाह ने फरमाया वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अलल मोमिनीन, अल्लाह ताला मोमिनों पर अपना फ़ज़ल करने वाला। इसी तरीके से अहले ईमान की तीसरी फजीलत यह है कि अल्लाह तबारक व ताला उनके अजर को ज़ाय नहीं करता। इंसान कितना भी होशियार हो, इंसान कितना भी अक्लमंद हो, लेकिन वो किसी चीज़ की हिफाजत नहीं कर पाता, नहीं कर पाता है। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला हमारी नेकियों की हिफाजत करता, हमारे हसनात की हिफाजत करता है। हम करते हैं, भूल जाते हैं, इसीलिए कल क़यामत के दिन अहले ईमान अपनी नेकियों का अज्र देखेंगे तो दंग रह जाएंगे। हमारी इतनी सारी नेकियां, अल्लाह ताला छोटी छोटी नेकियों को गिन कर रखता है। फ़मन यअमल मिथक़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिथक़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, जिसने ज़र्रा बराबर खैर का काम किया होगा वो भी देख लेगा, जिसने ज़र्रा बराबर शर का काम किया होगा वो भी देख लेगा। अल्लाह ने फरमाया सूरह आले इमरान की आयत है وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُزِيءُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ, اللہ تبارک و تعالی مومنوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا ہے, یعنی ان کا بھرپور بدلہ عطا کرتا ہے, جبکہ دوسروں کے اعمال کو اللہ تبارک و تعالی برباد کر دیتا ہے۔
ہمارا اسلام ہم کو یہ بتاتا ہے، ہم جو بھی نیکی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو پورا اجر ہم کو دیتا ہے، بلکہ کئی گنا بڑھ کے دیتا ہے۔ کبھی کبھی ہم ارادہ کرتے ہیں، نیکی کرتے بھی نہیں ہیں، اللہ اجر دے دیتا ہے، اور کبھی کبھی ہم ایک نیکی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا کر کے اس کا اجر دیتا ہے۔ وہ مشہور حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے اللہ کے راستے میں ایک کھجور صدقہ کیا، ایک کھجور، لیکن وہ پاکیزہ تھا، حلال کمائی کا تھا، وہ صدقہ کیا۔ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کھجور کو پہاڑ کی شکل میں نیکیاں بنا کر کے اس کے سامنے پیش کرے گا، یہ شخص دیکھے گا تو حیران ہو جائے گا، اے اللہ اتنی بڑی نیکی؟ تو اللہ تعالیٰ کہے گا یہ تیرا وہ صدقہ ہے جو تو نے ایک کھجور کی شکل میں پیش کیا تھا، ہم نے اس کی پرورش کی اور آج وہ پہاڑ کی شکل میں ہے۔ میرے بھائیو، خوشی کی انتہا نہیں ہوگی، انسان کتنا خوش ہو جائے گا جس کو ایک چھوٹی نیکی کا اتنا بڑا اجر دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُزِيُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ تعالیٰ مومنوں کا اجر ضائع نہیں کرتا ہے، یعنی بھرپور بدلہ عطا کرتا ہے۔ جبکہ مومن کے علاوہ جو کافر ہیں، جو مشرک ہیں، جو منافق ہیں، وہ کتنی بھی نیکیاں کر لیں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو برباد کر دے گا۔ یہ ہے اس کا مفہوم۔ مومن کی ایک ایک نیکی فائدہ پہنچائے گی، لیکن کافر، مشرک، منافق، ان کی نیکیاں قیامت کے دن ان کو فائدہ نہیں پہنچائیں گی۔ یہ ہے مومنوں کی فضیلت، یہ ہے اہل ایمان کی فضیلت۔ اہل ایمان کی چوتھی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ اجر عظیم کسے کہتے ہیں؟ کام کم کریں اور ثواب زیادہ ملے۔ ایک حدیث بخاری کی بتا کر کے پھر میں اپنی بات آگے بڑھاتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اعلان کیا کہ کون ہے جو فجر سے لے کر کے ظہر تک کام کرے گا، اس کو ایک درہم ملے گا۔ یہودیوں نے کام کیا، ان کو ایک درہم مل گیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے اعلان کیا کہ کون ہے جو ظہر سے لے کر کے عصر تک کام کرے گا، اس کو بھی ایک درہم ملے گا۔ عیسائیوں نے کام کیا، ان کو بھی ایک درہم مل گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے کہ کون ہے جو عصر سے مغرب تک محنت کرے گا، اس کو دو درہم ملیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پھر امت محمدیہ نے کام کیا اور ان کو دو درہم مل گئے۔ ظہر سے عصر تک کا وقت کتنا لمبا ہے، لیکن اجر ایک ہے۔ فجر سے لے کر کے ظہر تک زیادہ عرصہ ہے، لیکن اجر ایک ہے۔ ظہر سے لے کر کے عصر تک کا عرصہ بھی زیادہ ہے، لیکن اجر ایک ہے۔ لیکن عصر سے مغرب تک کا وقفہ بہت کم ہے، لیکن اجر ڈبل ہے۔ یہ ہے مومنوں پر اللہ کا احسان کہ ہم کام کم کرتے ہیں، اجر زیادہ ملتا ہے۔ یہودیوں نے، نصرانیوں نے اللہ سے کہا کہ اے اللہ، ہم نے کام زیادہ کیا ہے لیکن ہم کو اجر کم ملا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کیا ہم نے تمہارے ساتھ ناانصافی کی ہے؟ ہم نے تو کہا تھا کہ فجر سے لے کر کے ظہر تک محنت کرو گے، ایک درہم ملے گا، تم نے کیا، ہم نے دیا۔ ہم نے کہا تھا ظہر سے عصر تک محنت کرو، ایک درہم ملے گا، تم نے کیا، ہم نے دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ناانصافی نہیں کی ہے، لیکن یہ مومنوں کی قسمت ہے، یہ مومنوں کے اوپر اللہ کا فضل ہے، یہ مومنوں کے اوپر اللہ کا احسان ہے کہ ہم نیکیاں کم کرتے ہیں، ثواب زیادہ ملتا ہے۔ ایک رات دے دی جو ہزار مہینے کی راتوں کی عبادت سے بہتر ہے، جمعہ کا ایک دن دے دیا جو تمام دنوں سے بہتر ہے، یہ اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے، ہم سوچ نہیں سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو اجر عظیم عطا کرتا ہے۔ سورہ نساء کی آیت ہے وَسَوْفَ يُؤْتِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اللہ تبارک تعالی مومنوں کو اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں اجر عظیم سے مراد جنت ہے، یعنی مومنوں کو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جنت عطا فرمائے گا۔ وہ جنت کی نعمتیں جس کے بارے میں آتا ہے من لا عین رأت
ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، جس کو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، جس کو کسی کان نے سنا نہیں، اور جس کا گزر کسی دل پر ہوا نہیں، وہ نعمتیں ایسی ہوں گی، جنت کے وہ نعمتیں ایسی ہوں گی کسی نے دیکھا نہیں، کسی نے سنا نہیں، ان نعمتوں کا حال کیا ہوگا، وہ نعمتیں کتنی قیمتی ہوں گی آپ سوچ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اہل ایمان کو اپنی معیت میں رکھتا ہے، یہ ان کی پانچویں فضیلت ہے ایمان والوں کی، کہ ان کو اللہ کی معیت نصیب ہوتی ہے، اللہ ان کے ساتھ میں رہتا ہے۔ بہت سارے لوگ، ساتھ میں رہنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی مدد ان کے ساتھ میں رہتی ہے، اللہ اپنے عرش پر مستوی ہے، لیکن وہ کہیں بھی رہتا ہے مومن کی دیکھ بھال کرتا ہے، مومن کی حفاظت کرتا ہے، مومن کی معیت میں رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کے ساتھ ہے، یہ سورہ انفال کی آیت ہے۔ بلا شبہ ایمان والوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ رہتا ہے، یعنی اس کی مدد رہتی ہے، اس کا تعاون رہتا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ اللہ کی مدد ہی ہے کہ مومن جہاں کہیں بھی ہیں، ان کی تعداد بھلے ہی مختصر کیوں نہ ہو، لیکن اللہ کی معیت کی وجہ سے وہ نڈر رہتے ہیں، وہ بے خوف رہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی مومنوں کا ساتھی ہے، مومنوں کی معیت، اللہ کی معیت ان کو نصیب ہوتی ہے۔ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہم السلام کو اللہ تعالی نے حکم دیا کہ فرعون کے دربار میں جائیں اور فرعون کو اللہ کا پیغام سنائیں، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ، فرعون بڑا ظالم اور جابر ہے، ہمیں ڈر ہے کہ کہیں ہمارے اوپر ظلم نہ کرے۔ میرے بھائیو، قرآن پڑھو۔ اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، تم جاؤ فرعون کے پاس، اور اے ہارون، تم جاؤ فرعون کے پاس، تم جو گفتگو کرو گے وہ میں سنوں گا۔ اللہ اکبر! اللہ نے کیا کہا؟ تمہاری گفتگو میں سنوں گا، جو فرعون کے ساتھ تمہاری گفتگو ہوگی میں سنوں گا، اور تمہارے ساتھ جو معاملہ ہوگا وہ میں دیکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہے عرش پر، لیکن زمین کے چپے چپے کی خبر رکھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور ہارون سے کہا جاؤ فرعون کے پاس، فرعون تمہارا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ میرے بھائیو، ظالم اور جابر بادشاہ کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام گئے اور اللہ کا پیغام پہنچایا، فرعون کچھ نہیں کر سکا۔ ایمان کو مضبوط کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ اہل ایمان کے ساتھ ہے، اللہ کی معیت ان کو نصیب ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ جا رہے ہیں، غار ثور میں آپ نے قیام کیا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں غار ثور کا وہ واقعہ ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کے ساتھ تیسرا اللہ ہے، ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کے ساتھ تیسرا اللہ ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کفار و مشرکین ہمیں تلاش کرتے ہوئے غار کے دہانے پر پہنچ گئے، اور ہم نے جب اپنی نگاہیں اوپر اٹھائیں تو ان کے پیر نظر آ رہے تھے، اگر وہ اپنے پیروں کی طرف دیکھتے تو ان کو ہمارا چہرہ نظر آتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہماری حفاظت فرمائی۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ اسباب کا محتاج نہیں ہے، اسباب کے محتاج ہم اور آپ ہیں۔ اللہ بغیر سبب کے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر سوار ہیں، پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، مڑ کر پیچھے دیکھ رہے ہیں، کہتے ہیں اے اللہ کے رسول، دشمن ہمارا پیچھا کیے ہوئے ہیں اور قریب ہے کہ وہ ہم کو پکڑ لیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا کہا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، آپ کو غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اس وقت جو پیچھا کیے ہوئے تھے، سراقہ بن مالک
بن جوشم، یہ اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، 100 اونٹ کے لالچ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیچھا کیا، مقصد یہ تھا کہ زندہ یا مردہ گرفتار کر کے لے جائیں گے اور 100 اونٹ انعام حاصل کریں گے۔ میرے بھائیو، پیارے نبی نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، تمہیں غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے ساتھ اللہ ہے۔ میرے مومنوں، میرے بھائیو، آج یہ آواز سننے کے لیے کان ترس رہے ہیں کہ مسلمان کہیں کہ ہمارے ساتھ اللہ، ہم تو اسباب پر بھروسہ کرنے لگے، ہم تو وسائل پر بھروسہ کرنے لگے، ہمیں اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ میرے بھائیو، کوئی بچانے والا نہیں ہے، لیکن اللہ حفاظت کرنے والا، جس کے ساتھ اللہ ہو اسے کیا ڈر ہے، دنیا کیا کرے گی، کیا بگاڑ لے گی آپ کا۔ میرے بھائیو، ایمان کو مضبوط کرو۔ سراقہ بن مالک بن جوشم اپنے اونٹ کو، اپنے گھوڑے کو بڑھاتا ہے، اس کے چاروں پیر زمین میں دھنس جاتے ہیں، بہت کوشش کرتا ہے لیکن اس کی سواری آگے نہیں بڑھتی ہے، اترتا ہے، جھلاتا ہے، مارتا ہے، لیکن سواری آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میرے بھائیو، بالآخر سراقہ بن مالک بن جوشم نے آواز دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اے اللہ کے رسول، آپ رک جائیں، میں آپ کے اوپر ایمان لا رہا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سواری روکی، سراقہ بن مالک بن جوشم نبی کی خدمت میں پہنچے، کلمہ پڑھے، مسلمان ہو گئے، اور اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ بن مالک بن جوشم کو یہ خوشخبری سنائی کہ اے سراقہ، تمہارا حال اس وقت کیا ہوگا جب تمہارے ہاتھ میں کسرا کے کنگن ہوں گے۔ میرے بھائیو، سوچو وقت کیسا ہے، خوشخبری کیسی ہے، حالات ایسے ہیں کہ نبی اپنی جان بچا کر کے مکہ سے مدینہ جا رہے ہیں، قدم قدم پر دشمن پر موجود ہیں، لیکن خوشخبری کیا ہے، تمہارے ہاتھ میں کسرا کے کنگن ہوں گے۔ میرے بھائیو، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کسرا کو فتح کیا گیا، اس کا کنگن آیا، حضرت سراقہ بن مالک بن جوشم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے اور کہا کہ امیر المومنین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا تھا کہ اے سراقہ، تمہارا حال کیا ہوگا جب تمہارے ہاتھ میں کسرا کے کنگن ہوں گے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ کنگن اٹھا کر کے حضرت سراقہ بن مالک بن جوشم کے حوالے کر دیا۔ میرے بھائیو، ہماری تاریخ بڑی تابناک ہے، جب ہم مسلمان اللہ پر بھروسہ کرتے تھے، اللہ ہماری کیسی مدد کرتا تھا، ہم سوچ نہیں سکتے تھے، لیکن آج ہم دنیا کی رنگینیوں میں اس قدر مہ ہو گئے ہیں، اس قدر مشغول ہو گئے ہیں کہ ہمیں اللہ کے لیے وقت نکالنے کی فرصت نہیں ملتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ کی معیت نصیب ہوتی ہے اہل ایمان کو۔ اسی طریقے سے اہل ایمان کی چھٹی فضیلت یہ ہے کہ ان کو کسی نقصان کا اندیشہ نہیں ہوتا، اور نہ کسی کے ظلم و ستم کا کوئی خوف ہوتا ہے، کوئی کیا نقصان کر دے گا، کوئی کیا ظلم کرے گا، مومن کبھی ڈرتا نہیں ہے کسی سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، سورہ جن کی آیت ہے، فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا، جو شخص اپنے رب پر ایمان رکھتا ہے وہ کسی نقصان کا اندیشہ نہیں محسوس کرتا ہے، اور نہ کسی طرح کے ظلم و ستم کا اس کو خوف ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ نیکیوں کی امید رکھتا ہے کہ اس کی نیکیاں اللہ ضائع نہیں کرے گا، اس کی نیکیوں کا بھرپور بدلہ اس کو دیا جائے گا، اور اسی طریقے سے اس کو یہ خوف نہیں ہوتا ہے کہ اس کے گناہ کو بڑھا کر کے پیش کیا جائے گا۔ ہم دنیا میں رہتے ہیں، دنیا میں حال کیا ہے، آپ 100 نیکیاں کریں، اگر آپ ایک گناہ کرتے ہیں تو آپ کا ایک گناہ ساری نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے کہ نہیں۔ ایک اچھا انسان ہمیشہ نیکیاں کرتا ہے، 100 نیکیاں اس کے اندر موجود ہیں، انسان ہے، غلطیاں ہوتی ہیں، ہمارا حال یہ ہے کہ اس نے ایک گناہ کر دیا، اس کی ساری نیکیوں پر ہم کیا کرتے ہیں، پردہ ڈال دیتے ہیں، تأثر ایسا پیش کرتے ہیں اس نے کبھی کوئی نیکی کی ہی نہیں، ہے کہ نہیں۔ ہمارا حال یہ ہے، ہم اس کے گناہ کو لے کر کے اس کی نیکیوں پر پردہ ڈال دیتے ہیں۔ اللہ ایسا نہیں کرتا، اللہ تبارک و تعالی انسان کے نیکیوں کو کبھی ضائع نہیں کرتا، اور اس کے گناہ کو کبھی بڑھا چڑھا کر نہیں کرتا ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان نیکی کرتا ہے، اس کی نیکی کا ثواب اللہ تعالیٰ کئی گنا دیتا ہے، اور جب گناہ کرتا ہے تو گناہ کا ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے۔
قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی معاف کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی، مومن نیکی کرتا رہتا ہے اس کے گناہ معاف ہوتے رہتے ہیں۔ اہل ایمان کی ساتویں فضیلت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ذمہ داری خود اٹھا لی ہے کہ اللہ ان کی حفاظت کرے گا، ان کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ نے لی ہے، ان کو نجات دلائے گا مصیبتوں اور پریشانیوں سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، سورہ یونس کی آیت ہے، ثم ننجی رسولنا والذین آمنوا کذالک، اسی طریقے سے ہم اپنے رسولوں کو نجات دیتے ہیں اور وہ لوگ بھی جو ایمان لائے ہم ان کو بھی نجات دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا حقا علینا ننجی المؤمنین، ہمارے اوپر ضروری ہے کہ ہم مومنوں کی حفاظت کریں، مومنوں کو نجات دیں۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی جس طرح پیغمبروں کی حفاظت کرتا ہے اسی طرح اہل ایمان کی حفاظت کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے کیسے اہل ایمان کی حفاظت فرمائی، پوری تاریخ ہمارے سامنے موجود ہے۔ پوری دنیا دشمن ہے میرے بھائیوں، لیکن اللہ حفاظت کرنا چاہے تو کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعلیم دیتے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پیارے نبی کہتے ہیں بیٹے سن لو، اگر اللہ تمہاری حفاظت کرنا چاہے، پوری دنیا مل کر کے تم کو نقصان پہنچانا چاہے، تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے، مگر صرف اتنا جتنا اللہ نے تمہاری نصیب میں لکھ دیا۔ پڑھو میرے بھائیوں، ہم تاریخ سنتے ہیں، ابھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تاریخ دہرائی گئی، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے سنے، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی فضیلتیں سنی، ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں کو زندہ کیا، ہم نے ابراہیم علیہ السلام والسلام کے واقعے سے سبق کیا لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، پوری دنیا دشمن ہے آپ کی، آپ کو دہکتے ہوئے انگارے میں ڈال دیا گیا، اور وہ بھی کوئی معمولی آگ نہیں تھی، اس کے اوپر سے کوئی پرندہ نہیں اڑ سکتا تھا، اتنی بھیانک آگ تھی، کوئی مونس نہیں ہے، کوئی معاون نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں ڈال دیا گیا، اللہ نے حفاظت فرمائی کی نہیں؟ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، ہم نے کہا کہ اے آگ تو ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا ابراہیم علیہ السلام پر۔ اللہ حفاظت کرتا ہے، اللہ حفاظت کرتا ہے، دہکتے ہوئے انگارے کو اللہ تعالیٰ نے گلزار بنا دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک بال بھی نہیں جل سکا، پوری دنیا مل کر کے کچھ نقصان نہیں پہنچا سکے۔ میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو بچانا چاہتا ہے، اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون نے نقصان پہنچانا چاہا، لیکن اللہ تعالیٰ نے بچایا کہ نہیں بچایا؟ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں ہیں، سمندر میں ڈوبنے کے بعد کوئی بچتا ہے؟ کسی کے بچنے کی امید کی جا سکتی ہے؟ لیکن اللہ جس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے، سمندر میں نہیں ہیں، سمندر میں ہیں، سمندر کی مچھلی کے پیٹ میں ہیں، اس کی جھلی میں ہیں۔ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو مچھلی کے پیٹ میں پہنچنے کے بعد احساس ہوا کہ میں رب کا حکم پائے بغیر شہر سے نکل گیا۔ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، تو پاک ہے، بے شک میں نے ظلم کیا ہے۔ نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی حفاظت سمندر کے اندر مچھلی کے پیٹ کے اندر کی، اور مچھلی کو حکم دیا لے جا کر کے ساحل پر ڈال دے۔ میرے بھائیوں، کئی دنوں تک مچھلی کے پیٹ میں رہنے کے باوجود بھی حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ نے زندہ رکھا۔ جب مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر کے ساحل پر ڈالا، ان کے اندر، ان کے ہاتھ پیر میں کچھ طاقت نہیں تھی، بالکل پیلے ہو چکے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں ایک بیل اگایا جس سے وہ سایہ حاصل کرتے تھے، اس میں پھل نکالا جس کو حضرت یونس علیہ السلام نے کھایا۔ میرے بھائیوں، اللہ جب حفاظت کرنا چاہتا ہے تو کیسے حفاظت کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ مومنوں کی حفاظت کرتا ہے۔ ثم ننجی رسولنا، ہم اپنے رسولوں کی حفاظت کرتے ہیں، ان کو نجات دیتے ہیں۔ والذین آمنوا کذلک حقا علینا ننجی المومنین، ان کو بھی ہم نجات دیتے ہیں جو ایمان لائے، اسی طریقے سے ہم ایمان والوں کو نجات دیتے ہیں، اور یہ ہم ان کا حق ہے، یہ ہمارے اوپر واجب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے کیسے لوگوں کو نجات دی۔ میرے بھائیو، بھروسہ کرو اللہ پر،
अल्लाह का शुक्र करो कि अल्लाह ने साहिब ईमान बनाया है, अपने ईमान की हिफाजत करो। हाँ, हम अक्सर लोगों की ज़ुबान से ये सुनते हैं अल्लाह बहुत बड़ा है। अल्लाह बहुत बड़ा है कहने से मसला हल नहीं होता, अल्लाह की बड़ाई को तस्लीम कीजिए। हम जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला नेक लोगों की मदद करता है, लेकिन अल्लाह की मदद हासिल कीजिए। अल्लाह की मदद कैसे हासिल होगी? अल्लाह को राज़ी करके, अल्लाह को खुश करके। सिर्फ ये कह देना ज़ुबान से अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, मसला नहीं बनेगा। अल्लाह को राज़ी करने के लिए अपना हर काम अल्लाह की रज़ा के लिए कीजिए। जो हमने कुर्बानियाँ की हैं, जो हमने नमाज़ें पढ़ी हैं, हमारी ज़िंदगी हमारी मौत में यही पैगाम है। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह के लिए है। मेरे भाइयों, अल्लाह बहुत बड़ा है, अहले ईमान की हिफाजत फरमाएगा। लोग आते रहेंगे, जाते रहेंगे, दोस्तियां होंगी, दुश्मनियां होंगी, हुकूमतें बदलेंगी। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ने आपकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली है। इसलिए मेरे भाइयों, बजाय इसके कि हम अपने दिल में कोई खौफ पैदा करें, हम अल्लाह के घरों को आबाद करें, अपने ईमान को मजबूत करें। इसी में हमारी कामयाबी है, इसी में हमारी दुनिया की भलाई है, इसी में हमारी आखरत की भलाई है, और यही वो चीज़ है जो दुनिया और आखरत में हमको सुरखरू कर सकती है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को ईमान के तकाजों को पूरा करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह हम सबको सच्चा पक्का मुसलमान बनाए, नबी की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। बिदआत और खुराफात से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन। الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم